الذبح ينقسم إلى ثلاثة أقسام. الذبح كتين قسمه. الأول ذبح لله، هدي، أضاحي، عقيقة، صدقات. پہلی قسم جو اللہ رب العالمین کے لیے ذبح کرے، جیسے قربانی ہے، عقیقہ ہے اور عام صدقات ہے. نعم. الثاني الذبح لغير الله محبة وتعظيما، يذبح لأصحاب القبور، يذبح للجن لأنه يحبهم أكثر من حب الله أو مساوي، وكذلك يعظمهم. دوسری قسم وہ ہے جو غیر اللہ کے لیے ذبح کرے اور اسے وہ عبادت شمار کرے. نعم. فهذا الذبح شرك أكبر. تو پھر یہ ذبح یہ شرک اکبر ہے. ذبح للجن، ذبح لأصحاب القبور، جن کے لیے ذبح کرنا یا قبر والوں کے لیے ذبح کرنا. نعم. الثالث ذبح جائز، يذبح حتى يأكل، يذبح لأنه جزار يبيع اللحوم. تیسری قسم ذبح جائز ہے، جیسے کہ قصاب وغیرہ ذبح کرتے ہیں، اسے بیچتے ہیں یا اسے کھاتے ہیں یا اپنے کھانے کے لیے ہم ذبح کرتے ہیں، یہ درست ہے. نعم. اذا اخطر ما يكون هو الشرك الاكبر ان نذبح لغير الله محبه وتعظيما، شرك اكبر كالذبح للجن والاصحاب القبور والله اعلم. سب سے اخطر اور خطیر بات یہ ہے کہ غیر اللہ کے لیے ذبح کرے، ان کی محبت اور ان کی تعظیم میں، یہی شرک اکبر ہے، اس سے بچنا چاہیے، اللہ رب العالمین بہتر جانتا ہے.